إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفق في الصور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد. وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلهًا آخر فألقياه في العذاب الشديد. قال قرينه ربنا ما أطغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل إنما مثل الحياة الدنيا كما إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. والله يدعو إلى دار السلام ويهدي من يشاء إلى صراط مستقيم. حضرات، اس دنیا میں انسان کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو وجود بخشا ہے، اس زمین پر اللہ تبارک و تعالیٰ نے انسان کی جو تخلیق فرمائی ہے، تو اس دنیا میں انسان کے وجود کا ایک مقصد ہے، اور وہ مقصد یہ ہے کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی دی ہوئی زندگی میں اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت کرے اور رب کی بندگی کرے، اور اللہ کی عبادت کر کے اس کی بنائی ہوئی جنت کا حقدار ٹھہرے. اللہ رب العالمین کو اس زمین پر اور اس دنیا میں انسان سے امتحان مقصود ہے. ہر انسان یوں سمجھیے کہ اس دنیا میں امتحان سے گزارا جا رہا ہے، اسی لیے اللہ رب العالمین نے دنیا کو بڑی پرکشش بنایا ہے. دنیا کے اندر بڑی کشش ہے، بڑی بارونق ہے. یہ دنیا بظاہر بڑی سجی سجائی نظر آتی ہے، بڑی حسین نظر آتی ہے، بڑی خوبصورت نظر آتی ہے، اور یہ سب اللہ رب العالمین نے اس دنیا میں انسان کا امتحان لینے کے لیے یہ سامان کر رکھا ہے. اسی لیے دنیا جہاں بظاہر بڑی بارونق اور سجی سجائی نظر آتی ہے، تو رب العالمین نے قرآن مجید کے اندر، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احادیث کے اندر ہم سب کو، آپ سب کو تنبیہ کی ہے کہ اس دنیا سے دل نہ لگانا اور اس کی ظاہری چمک دمک سے دھوکہ نہ کھانا. قرآن مجید نے دنیا کا نچوڑ، دنیا کا خلاصہ جو بیان کیا دو الفاظ میں، یہ دنیا کیا ہے؟ اپنے خزانوں سمیت، اپنی رونق سمیت، یہ دنیا دو الفاظ میں متاع الغرور ہے، یہ دھوکے کا سامان ہے. اللہ رب العالمین نے فرمایا یا ایوہ الناس ان وعد اللہ حق
فلا تغرنكم الحياة الدنيا ولا يغرنكم بالله الغرور. لوگو اللہ تبارک و تعالیٰ کا وعدہ کہ قیامت آنے والی ہے اور یہ دنیا جانے والی ہے، دنیا ختم ہونے والی ہے، اللہ کا یہ وعدہ برحق ہے. فلا تغرنکم الحیاۃ الدنیا، دنیاوی زندگی کہیں تمہیں دھوکے میں نہ ڈال دے. ولا یغرنکم باللہ الغرور، اور شیطان جو بڑا دھوکے باز ہے ہوشیار کہ کہیں وہ تمہیں دھوکے میں مبتلا نہ کر دے. حضرات، یہ ایسا مضمون ہے کہ جو اس مضمون کو سمجھ لے اس کی آخرت کامیاب، اور جو اس حقیقت کو نہ سمجھے تو اس کی آخرت ناکام. اس لیے قرآن اور حدیث کے اندر آپ دیکھیں گے کہ اللہ نے ہمیں جینے کا موقع دیا، دنیا کی زندگی عطا کی، دنیا کے اسباب عطا کیے، دنیا کے وسائل عطا کیے، دنیا ہمارے لیے مسخر کی. وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّن، زمین آسمان اور یہ ساری مخلوقات تمہارے لیے مسخر ہیں، لیکن تمہیں اس دنیا کو برتنا ہے بڑی ہوشیاری کے ساتھ، اس دنیا کو برتنا ہے بڑے احتیاط کے ساتھ. اس دنیا کو برتو ضرور، مگر اسے دل میں جگہ نہ دو. یہ دنیا ہاتھ میں رہے ٹھیک ہے، یہ دنیا اگر دل میں جگہ بنا لے تو بڑا مسئلہ بن جاتی ہے. لیکن ہمیشہ سے دیکھا یہ گیا ہے کہ انسانوں کی اکثریت نے اسی دنیا کو مقصد جانا، مقصد سمجھا، اور دنیا کو مقصد جان کر اسی دنیا کو سب کچھ سمجھ بیٹھے اور آخرت فراموشی کے شکار ہوئے. اس لیے قرآن اور حدیث کے اندر حضرات ایک مضمون جو جا بجا ملتا ہے وہ ہے دنیا کی حیثیت اور دنیا کی حقیقت کو سمجھانے کے لیے اللہ رب العالمین نے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی مثالیں بیان کی ہیں. آج میرے خطبے کا موضوع یہی ہے کہ قرآن اور حدیث کے اندر آئی ہوئی وہ مثالیں جو دنیا کو سمجھاتی ہیں، دنیا کی حیثیت کو سمجھاتی ہیں. ہم نے دنیا کو کیا سمجھ رکھا ہے، اور دنیا کو ہم کس نقطہ نظر سے دیکھ رہے ہیں، اور شریعت ہمیں کیا سمجھا رہی ہے، شریعت کی تعلیم کیا ہے. آج میں ایسی ہی چند مثالوں کی وضاحت آج کی خطبے میں اور آج کی گفتگو میں آپ کے سامنے کرنے جا رہا ہوں. اس لیے کہ مثالیں ایک ایسی چیز ہیں، اللہ نے کہا وَتِلْكَ الْأَمْثَالُ نَضْرِبُهَا لِلنَّاسِ، کہ یہ مثالیں ہم قرآن میں لوگوں کے لیے بیان کرتے ہیں. وَمَا يَعْقِلُهَا إِلَّا الْعَالِمُونَ، اور ان مثالوں کی حقیقت کو علم والے ہی سمجھ سکتے. مثال کسی بھی پوشیدہ چیز کو، کسی بھی غامض چیز کو ہمارے سامنے پوری وضاحت کے ساتھ بیان کرتی ہے. تو آئیے وہ مثالیں کیا ہیں جن کے ذریعے سے اللہ نے ہمارے اور آپ کے آگے دنیا کی حیثیت اور حقیقت کو واضح کیا ہے. میں نے اپنی خطبے کا آغاز سورہ یونس کی ایک آیت سے کیا ہے. دیکھیے اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے دنیا مجھے اور آپ کو کیسے دھوکہ دیتی ہے، اس دنیا میں میری اور آپ کی ارمانیں کیسے خاک میں ملتے ہیں، اس دنیا میں انسانوں کے خواب کیسے چکنا چور ہوتے ہیں، اس حقیقت کو اللہ رب العالمین نے کیسے خوبصورت انداز میں اور کیسے مثال کے ذریعے بیان کیا. سورہ یونس میں اللہ نے ارشاد فرمایا انما مثل الحیات الدنیا کما انزلناه من السماء، دنیا کی مثال اور دنیاوی زندگی کی مثال اس بارش جیسی ہے جسے ہم آسمان سے برساتے ہیں. فاختلط به نبات الارض مما ياكل الناس والانعام، بارش ہوئی زمین سے نباتات اگی، وہ نباتات جو انسان بھی کھاتے ہیں، جنہیں جانور بھی کھاتے ہیں. حتی اذا اخذت الارض زخرفها، یہاں تک کہ جب نباتات کے ذریعے زمین لہلہا اٹھتی ہے، لہلہا اٹھتی ہے، سرسبز و شاداب ہو جاتی ہے. وزینت، اور بڑی بارونق ہو جاتی ہے کہ کھیتی کو دیکھو تو بڑا حسین منظر لگتا ہے، ہریالی دل کو لبھانے والی ہوتی ہے. وظن اہلها انہم قادرون علیہا، اور اس کھیتی کے جو مالک ہوتے ہیں، کسان ہوتے ہیں، وہ منصوبے بنا رہے ہوتے ہیں. وظن اہلها انہم قادرون علیہا، کسان یہ سمجھ رہا ہوتا ہے اب یہ فصل میرے قابو میں ہے، اب یہ فصل میرے ہاتھ میں آ چکی ہے. اتاہ امرنا لیلا او نہارا، اچانک دن اور رات کی کسی بھی گھڑی میں ہمارا عذاب آتا ہے. فجعلناها حصیدا کأن لم تغن باللمس، دیکھتے ہی دیکھتے وہ ساری کھیتی کٹی کی کٹی رہ جاتی ہے جیسا کہ کل وہ تھی ہی نہیں. کذلک نفصل الآیات لقوم یتفکرون، غور و فکر کرنے والوں کے لیے ہم ایسی ہی مثالیں بیان کرتے ہیں. آپ نے دیکھا اس آیت میں اللہ نے کیسی مثال بیان فرمائی، بارش ہوتی ہے، ایک بارش ہوتی ہے، بارش کو زمین اپنے اندر جذب کرتی ہے، نباتات اگاتی ہے،
اور اس فصل کو دیکھ کر بیچارہ کسان بڑے منصوبے بناتا ہے. فصل کھڑی ہوئی ہے, اب اس کھڑی ہوئی فصل کو دیکھ کر کسان بڑے خواب دیکھ رہا ہے, ابھی فصل کٹے گی, ابھی میں مارکیٹ میں اسے بیچوں گا, اتنی آمدنی ہوگی, آمدنی میں فلاں کام کروں گا, فلاں کام کروں گا, فلاں منصوبہ تکمیل کو پہنچاؤں گا. بہت سارے خواب کسان دیکھ رہا ہوتا ہے. اتاہ امرنا لیلا او نہارا, اچانک اس کھیت پر کوئی آفت آ جاتی ہے, اللہ کی جانب سے عذاب آ جاتا ہے. فجعلناها حصیدا, ساری کی ساری کھیتی برباد ہو جاتی ہے. کأن لم تغن بالامس, اور اس کسان کے سارے خواب آن کی آن میں چکنا چور ہو جاتے ہیں. حضرات اگر آپ دیکھیں یہ دنیا ایسی ہے, اللہ نے ایک مثال یہ بیان کی ہے, لیکن اس مثال کی روشنی میں دنیا میں انسانوں پہ جو کچھ گزرتی ہے آپ دیکھ لو. ماں باپ اپنی اولاد کو بڑی ارمانوں سے پالتے ہیں, بڑی ارمانوں سے پالتے ہیں, پرورش کرتے ہیں. بچہ ذہین ہے, اس کی ذہانت کو سامنے رکھ کر وہ اس کے روشن مستقبل کے خواب دیکھ رہے ہوتے ہیں. اتنا ذہین بچہ, اس کو اچھا پڑھائیں گے, اچھا لکھائیں گے, اچھی پرورش کریں گے, اچھی تربیت کریں گے, ہمارا بچہ لکھ پتی بنے گا, کروڑ پتی بنے گا, فلاں بنے گا, فلاں بنے گا. اور واقعتاً ماں باپ محنت بھی کرتے ہیں, بچہ پڑھنے بھی لگتا ہے, کامیابیاں اس کے قدم چومنے لگتی ہیں, یہاں تک کہ جب وہ میدان عمل میں قدم رکھنے والا ہوتا ہے, ڈگریاں لیا ہوا بچہ, ڈگریاں رکھنے والا بچہ, جس نے بڑا نام تعلیمی زندگی میں کمایا, کالج اور مدرسے کی زندگی میں بڑا نام اس کا روشن ہوا, اب ماں باپ خواب دیکھ رہے ہیں کہ یہ بچہ ہمارے دنیا سنوارے گا. اچانک ہوتا یہ ہے, وہی اولاد کسی حادثے کا شکار ہو جاتی ہے, وہی اولاد کسی مرض کا شکار ہو جاتی ہے. جس اولاد کے ساتھ ماں باپ کے دسیوں سینکڑوں خواب وابستہ ہیں, وہ اولاد ماں باپ کی آنکھوں کے سامنے نوجوان اولاد موت کے منہ میں چلی جاتی ہے, اور والدین کے سارے خواب چکنا چور ہو کے رہ جاتے ہیں. جس طرح کے اس کسان کے خواب یہاں چکنا چور ہوئے, جس نے کہ لہلہاتی کھیتی کو دیکھ کر مستقبل میں کے خواب دیکھ رکھے تھے, لیکن اللہ کا حکم آیا, اللہ کا عذاب آیا, اللہ کی گرفت آئی, اور ساری کی ساری کھیتی برباد ہو گئی. دنیا بھی ایسی ہی ہے, دنیا میں بھی انسانوں کی ارمانیں ایسے ہی تباہ ہوتی ہیں. ایک شخص بڑی ارمانوں سے گھر بناتا ہے. حضرات میں ایسی مثالیں دے رہا ہوں جو ہم اپنے سماج اور معاشرے میں قدم قدم پر دیکھتے ہیں. بڑی ارمانوں سے گھر بناتا ہے, کب سے خواہش تھی کہ گھر بنانا ہے, کب سے یہ مشورے کر رہا تھا, کب سے یہ دولت جمع کر رہا تھا, کب سے یہ پیسے جمع کر رہا تھا, کیسی کیسی پلاننگیں وہ کر رہا تھا, میرا گھر ایسا ہوگا, ڈائننگ روم ایسی ہوگی, وہ فلاں فلاں روم ایسی ہو. بڑے خواب دیکھ کر بڑے ارمانوں سے گھر بناتا ہے, لیکن سبحان اللہ یہ گھر تیار ہو کر ابھی وہ گھر میں منتقل بھی نہیں ہو پاتا, اللہ کی جانب سے بلاوا آ جاتا ہے, اس کے گھر کے آباد ہونے سے پہلے اس کی قبر آباد ہو جاتی ہے. دنیا ایسی ہی ہے, یہ دنیا ایسی ہی ہے. اسی لیے حضرات اللہ رب العالمین نے یہ مثال صرف سورہ یونس میں نہیں, سورہ کہف میں بھی ایسی ہی مثال, سورہ حدید میں بھی ایسی ہی مثال. اعلموا انما الحياة الدنيا لعب ولهو وزينة وتفاخر بينكم وتكاثر في الاموال والاولاد كمثل غيث اعجب الكفار نباته. اللہ رب العالمین نے یہ مثال قرآن مجید کے اندر کئی ایک آیتوں میں بیان کی ہے تاکہ ہم انسان اس دنیا سے زیادہ دل نہ لگائیں, اور یہ دنیا جو فریب دیتی ہے, یہ دنیا جو دھوکہ دیتی ہے, اس سے ہم ہمیشہ ہوشیار رہیں. حضرات دنیا کی حیثیت کیا ہے, دنیا کی قیمت کیا ہے؟ یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے, زمین کے اندر اللہ نے خزانے رکھے ہیں, سونے کے خزانے ہیں, سونے کے خزانے زمین اگلتی ہے, قیمتی دھاتیں زمین کے اندر موجود ہیں, کائنات میں اللہ رب العالمین نے بڑے قیمتی خزانے رکھے ہیں. اور شریعت کہتی ہے, پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, یہ دنیا اپنے سارے خزانوں سمیت آ جائے, اپنی ساری دولت سمیت آ جائے. دنیا کے خزانوں کی حیثیت کیا ہے, دنیا کی دھن دولت کی حیثیت کیا ہے, دنیا میں پائے جانے والے سارے سرمایہ کی حیثیت کیا ہے, ایک مومن کو کیسے سمجھنا چاہیے؟ پیارے نبی نے فرمایا, اللہ کی قسم یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت بھی آ جائے, اللہ رب العالمین کے پاس اس کی حیثیت اور قیمت مچھر کے پر کے برابر بھی نہیں.
مچھر کے پر کے پر کائنات میں بے شمار مخلوقات ہیں، مچھر ایک حقیر مخلوق ہے، اور ایک مچھر کا ایک پر یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے، مچھر کے پر کے برابر بھی اس کی حیثیت نہیں. آپ نے فرمایا لو کانت الدنیا تعدل عند اللہ جناح بعوضہ لما سقا منها کافرا شربت ما. کہا کہ اگر دنیا کی حیثیت اللہ کے نزدیک مچھر کے پر کے برابر بھی ہوتی تو اس دنیا میں کبھی کسی کافر کو ایک گھونٹ پانی نہ پلاتا. اللہ کافر کو کیوں دیتا ہے؟ اللہ مشرک کو کیوں نوازتا ہے؟ اللہ گنہگاروں کو ترقی کیوں دیتا ہے؟ اس لیے کہ اس دنیا کی اللہ کے پاس کوئی قیمت نہیں ہے، وہ مچھر کے پر کی قیمت بھی نہیں رکھتی ہے. اس لیے اللہ ہمیشہ سے اہل ایمان کے مقابلے میں، اہل کفر کی دنیا ہمیشہ سے سوری رہی ہے، اہل شرک کے پاس ہمیشہ سے دولت رہی ہے. اللہ اسی لیے نوازتا ہے کہ اللہ کے پاس اس متاع دنیا کی کوئی حیثیت نہیں، اس حطام دنیا کی کوئی قیمت نہیں ہے. یاد رکھو یہ دنیا اپنے خزانوں سمیت آ جائے، مچھر کے پر کے برابر بھی اس کی حیثیت نہیں. پیارے نبی کا گزر ہوا مدینے کی مارکیٹ سے، ایک بکری مری پڑی تھی، بکری کا بچہ مرا پڑا تھا، ایک تو مرا ہوا بچہ، دوسرا کان کٹا ہوا. پیارے نبی کے ساتھ صحابہ موجود تھے، آپ نے بکری کا کان پکڑا، مری ہوئی بکری، آپ نے پوچھا تم میں سے کون اس کو ایک درہم میں خریدنا چاہے گا؟ ایک درہم میں. صحابہ نے کہا اللہ کے نبی، ایک درہم میں مری ہوئی بکری، عیب دار بکری، کان کٹی ہوئی بکری، یہ تو اگر زندہ بھی ہوتی تو ہم ایک درہم میں خریدنا نہ چاہتے تھے. پیارے نبی نے فرمایا جان لو اللہ کے پاس دنیا اس مری ہوئی عیبدار بکری سے بھی زیادہ حقیر ہے. اس لیے حضرات اگر دنیا لٹتی ہے، دنیا جاتی ہے، مال جاتا ہے، دولت جاتی ہے، تجارت فنا ہوتی ہے، ایک مومن کو زیادہ اس کا ٹینشن لینے کی ضرورت نہیں. اصل چیز ہے ایمان سلامت ہے تو سب سلامت، دین سلامت ہے تو سب سلامت، عقیدہ سلامت ہے تو سب سلامت، ہماری آخرت سلامت ہے تو سمجھو کہ ہمارا کچھ نہیں لوٹا ہے. دنیا لوٹ جائے کوئی بات نہیں، مومن کبھی دنیا کا ٹینشن نہیں لیتا ہے. اس لیے کہ یہ دنیا مری ہوئی بکری کی مانند ہے، مچھر کے پر کی مانند ہے، بلکہ مچھر کے پر سے بھی زیادہ حقیر ہے. آخرت کے مقابلے میں اس دنیا کی حیثیت کیا ہے؟ آخرت کے مقابلے میں پیارے نبی نے فرمایا مت دنیا، مت دنیا الا مثل ما يجعل احدكم اصبعه في اليم فلينظر بماذا يرجع. آپ نے فرمایا کہ آخرت کے خزانوں کے مقابلے میں، آخرت کی نعمتوں کے مقابلے میں یہ دنیا اور دنیا کی حیثیت اور قیمت کیا ہے جانتے ہو؟ آپ نے کہا کہ اگر دریا میں تم انگلی ڈبوتے ہو، دریا میں انگلی ڈبوتے ہو تو تمہاری انگلی میں جو پانی آیا ہے یہ دنیا ہے، یہ دنیا کے خزانے ہیں. قیامت کی صبح تک انسانوں کو جو جو خزانے ملیں گے، جب سے یہ دنیا قائم ہوئی اور جب تک سور پھونکا نہیں جائے گا، اس درمیان اس دنیا میں جو دولت ہے، دھن ہے، سرمائے ہیں، سب کی حیثیت کیسی ہے؟ دریا میں انگلی ڈبوئی اور ایک قطرہ پانی جو انگلی میں آیا یہ ایک قطرہ دنیا ہے. اور آخرت کیا ہے؟ کہا یہ سارا سمندر یہ آخرت ہے. کون سوچ سکتا ہے؟ کون آخرت کی لامحدود وسعتوں کا تصور کر سکتا ہے؟ کون آخرت کی لامحدود نعمتوں کا تصور کر سکتا ہے کہ جب ایک قطرہ یہ کل دنیا ہے اور سمندر یہ کل آخرت ہے؟ سوچو کہ کتنا بڑا بے وقوف ہوگا وہ شخص جو اس فانی دنیا کے لیے اس باقی آخرت کو برباد کر لے، اور کتنا بڑا ہوشیار اور چالاک ہوگا وہ شخص جو اس فانی دنیا کو برباد کر لے مگر اپنی باقی آخرت کو جو ہے کما لے اور آخرت کی حفاظت کر لے. اسی لیے کافر، مشرک، بے مقصد زندگی گزارنے والا انسان دنیاوی اعتبار سے کتنا عقل مند اور دانا سہی، اس دنیا کا سب سے بے وقوف انسان وہ ہے جو آخرت کو بھلا کر زندگی گزارتا ہے، اور اس دنیا کا سب سے چالاک اور ہوشیار انسان مومن ہے کہ جو فانی دنیا کو جو ہے اپنی برباد کر لیتا ہے لیکن اپنی آخرت کو سوار لیتا اور اپنی آخرت کی حفاظت کر لیتا ہے. حضرات دنیا کو کس نقطہ نظر سے دیکھنا چاہیے، کس نقطہ نظر سے برتنا چاہیے؟ دو نقطہ نظریں دیکھیے، ایک ہے مومنانہ نقطہ نظر اور ایک ہے کافرانہ نقطہ نظر. دنیا کے سلسلے میں کافرانہ نقطہ نظر کیا ہے؟
دنیا کے سلسلے میں کافرانہ نقطہ نظر یہ ہے، یہ ارمانوں کی جگہ ہے، یہ خواہشوں کی جگہ ہے، یہ آرزوؤں کی تکمیل کی جگہ ہے، یہاں جیسے ہمیشہ رہنا ہے۔ اور اتنی ارمانیں ایک کافر اپنے دل میں رکھتا ہے کہ عمر خضر بھی مل جائے تو ناکافی ہے، عمر نوح بھی مل جائے تو ان ارمانوں کی تکمیل کے لیے ناکافی ہے۔ مومن، مومنانہ نقطہ نظر، مومنانہ نقطہ نظر دنیا کے سلسلے میں یہ ہے، یہ آرزوؤں کی تکمیل کی جگہ نہیں، یہ آرزوؤں کے قربان کرنے کی جگہ ہے، یہ خواہشات پوری کرنے کی جگہ نہیں، یہ خواہشات کم سے کم رکھنے کی جگہ ہے، یہاں اپنی ارمانیں تکمیل کو نہیں پہنچتی ہیں، یہاں ہر قدم ارمانوں کی قربانی دینی چاہیے۔ یہی وجہ ہے پیارے نبی نے ان دونوں نقطہ نظر کو سمجھاتے ہوئے ایک مثال دی، فرمایا الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، الدنیا سجن المؤمن و جنت الکافر، دنیا مومن کے لیے جیل ہے، مومن کے لیے قید خانہ ہے۔ دیکھیے جیل میں، جیل کی زندگی کیسے گزرتی ہے؟ جیل میں قیدی کو نہ من پسند کھانا ملتا ہے، نہ من پسند پینا نصیب ہوتا ہے، نہ من پسند لباس نصیب ہوتا ہے، نہ من پسند آرام نصیب ہوتا ہے۔ جیل کی زندگی میں قیدی ہر قدم اپنی ارمانوں کی قربانی دیتا ہے۔ پیارے نبی نے فرمایا دنیا مومن کا قید خانہ ہے، مطلب یہ کہ یہاں مومن کو ہر قدم اپنی ارمانوں کی قربانی دینی رہتی ہے۔ اور آپ بتائیے کہ جیل میں جب قیدی ہوتا ہے اس کے لیے سب سے زیادہ خوشی کا دن کون سا ہوتا ہے؟ جس دن اسے قید خانے سے رہائی ملتی ہے، جب وہ جیل سے رہا ہوتا ہے، جب وہ جیل سے آزاد ہوتا ہے، اس کے لیے وہ زندگی کا سب سے خوشی کا دن ہوتا ہے۔ تو دنیا جب مومن کے لیے قید خانہ ہے تو مومن کے لیے بڑی خوشی اور مسرت کا لمحہ ہوتا ہے وہ لمحہ جب ملک الموت آتا ہے، جب موت کا فرشتہ آتا ہے، اللہ کی طرف سے اسے بلایا جاتا ہے، ملک الموت اس سے کہتا ہے یا ایتها النفس المطمئنہ ارجعی الی ربک راضیۃ مرضیہ فادخلی فی عبادی وادخلی جنتی۔ موت کا ایک فطری ڈر تو ہر ایک کے اندر ہوتا ہے، لیکن یاد رکھو جب مومن کی موت کا وقت آتا ہے، مومن دنیا سے رخصت ہو رہا ہوتا ہے، وہ ایک عجیب روحانی خوشی لے کے جاتا ہے، ایک عجیب روحانی مسرت لے کے جاتا ہے۔ وہ ویسے ہی خوش ہوتا ہے جیسے سالوں سے قید خانے میں بند ایک قیدی رہا ہوتے ہوئے خوش ہوتا ہے۔ دنیا کی پابندیوں سے رہائی پانے والا مومن بھی ایسے ہی خوشی سے وہ دنیا سے جو رخصت ہوتا ہے۔ چو مرگ آیت تبسم بر لب اوت، کہ جب موت آتی ہے تو اس کے چہرے پہ مسکراہٹ دیکھنے کو ملتی ہے۔ تو دنیا مومن کے لیے قید خانہ، وہ جنت الکافر، وہ کافر کی جنت ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ وہ ہر ارمان یہاں پوری کرتا ہے اور اللہ بھی اسے موقع دیتا ہے، خوب دیتا ہے۔ وہ نافرمانی بے نافرمانی کر رہا ہے اور اللہ اسے نوازتا جا رہا ہے۔ من کان یرید الحیات الدنیا وزینتها نوفی الیہم اعمالہم فیہا وہم فیہا لا یبخسون اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار۔ کہا کہ جو دنیا چاہتا ہو، دنیا کی خواہشات جو چاہتا ہو، دنیا کی ارمانیں چاہتا ہو، نوفی الیہم اعمالہم فیہا، ایسے لوگوں کو ان کے اعمال کا بدلہ ہم دنیا ہی میں پورا پورا دے دیں گے۔ لیکن یاد رہے اولئک الذین لیس لہم فی الآخرۃ الا النار، یہ وہ لوگ ہیں جن کے لیے آخرت میں سوائے آگ کے کچھ نہیں ہے۔ وحبط ما صنعوا فیہا، دنیا میں جو بھی اعمال انہوں نے کیے وہ برباد کر دیے جائیں گے اور ان کے وہ اعمال آخرت میں ان کے کام نہیں آئیں گے۔ اس لیے کہ عمل کرتے ہوئے آخرت ان کے پیش نظر تھی ہی نہیں، عمل کرتے ہوئے آخرت ان کے مد نظر تھی ہی نہیں، دنیا کے لیے انہوں نے عمل کیا، ان کے اعمال کا بدلہ ہم دنیا ہی میں انہیں دے دیں گے اور آخرت میں سوائے محرومی کے ان کے ہاتھ میں کچھ نہ آئے گا۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، دیکھو دنیا کیسے گزارنا چاہیے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سو کر اٹھے، عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ نے دیکھا پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا زہد، آپ کی غربت، آپ کے فقر و فاقے کا یہ عالم کہ پیارے نبی کے پاس سونے کے لیے ٹھیک سے ایک آرام دہ تکیہ بھی میسر نہیں، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم سو کر اٹھے، حسیر کے نشانات آپ کے گال پر۔ حضرت عمر کو رونا آ گیا، حضرت عمر کو رونا آ گیا۔ یہ وہ نبی ہے جس نبی سے آسمان سے آنے والی وہی ہمیشہ کہتی تھی اگر آپ چاہیں تو احد پہاڑ کو آپ کے لیے سونے کا بنا دیں، اور آپ کی ناداری کا یہ عالم دنیا کو آپ نے کس نظر سے دیکھا؟ سو کر اٹھے ہیں تو تکیہ بھی میسر نہیں، آپ کے گال پر حسیر کے نشانات۔ عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ زار و قطار رونے لگے۔ پیارے نبی نے کہا کیوں رو رہے ہو عمر؟
حضرت عمر نے کہا کیوں نہ رو اللہ کے نبی. قیصر و کسرا جو اللہ کے دشمن ہیں, دنیا کے مزے اڑائے, دنیا کی لذتیں وہ لوٹ رہے ہیں, اور آپ اللہ کے پیارے بندے, چہیتے بندے, آپ کی غربت اور ناداری کا یہ عالم, یہ ایک ٹھیک سے تقیہ بھی میسر نہیں. پیارے نبی نے کہا مالی ولی دنیا, کہا کہ عمر مجھے دنیا سے کیا لینا دینا ہے. ما انا الا کراکب استظل تحت شجرہ ثم راح وترکہا, میری مثال اس دنیا میں ایسی ہی ہے جیسے ایک مسافر راہ چلتے ہوئے کہیں تھک جانے کے بعد تھوڑی دیر آرام کرنے کے لیے کسی درخت کے نیچے لیٹتا ہے, پھر اٹھ کے وہ اپنی منزل کی طرف روان دوا ہو جاتا ہے. جس یہ مسافر جس نے ایک درخت کے نیچے عارضی قیام کیا تھا آرام کرنے کے لیے, دنیا میں میرے قیام کی بھی وہی حیثیت ہے. پھر آپ نے حضرت عمر سے کہا اما ترضا ان تکون لہم الدنیا ولنا الاخرہ, اے عمر کیا تمہیں رب کا یہ فیصلہ منظور نہیں, قیصر و کسرا کے لیے دنیا اور دنیا کی رونقیں ہوں, ہمارے لیے آخرت اور آخرت کی نعمتیں ہوں. پتا چلا یہ دنیا ایک مسافر خانہ ہے, ہم سب یہاں مسافر ہیں, یہ سفر, یہ ہماری زندگی ایک سفر ہے. اس دنیا میں ہمارا قیام بہت ہی عارضی ہے, اور یہ سفر کب ختم ہو جائے, قبر کی منزل پہ ہم کب پہنچ جائیں, حشر کی منزل پہ کب ہم پہنچ جائیں, موت کی منزل پہ کب ہم پہنچ جائیں, کوئی اس کا ٹھکانہ نہیں. اس لیے اس کے آنے سے پہلے اس کی تیاری کر کے رکھنی چاہیے. حضرات پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مسند احمد کی ایک اور حدیث میں جسے امام البانی نے صحیح قرار دیا ہے, دیکھیے دنیا کو سمجھانے, وہ لوگ جو دنیا سے دل لگاتے ہیں, دنیا کو دل دے بیٹھتے ہیں, اور جو دنیا کو اپنے دل میں جگا دیتے ہیں, اور دنیا کی خاطر جو اپنی آخرت کو بھلاتے ہیں, آخرت فراموشی کے شکار ہوتے ہیں, اور دنیا کی خاطر جو رشتہ داری کو کاٹتے ہیں, رشتوں ناتوں کا لحاظ نہیں رکھتے, اور دنیا کو مقصد حیات بنا کر زندگی گزارتے ہیں, پیارے نبی نے دیکھو ایسے غافل لوگوں کو متنبہ کرنے کے لیے کیسی کیسی مثالیں بیان کی. ضحاک بن سفیان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں ایک مرتبہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مجھ سے پوچھا ما طعامک یا ضحاک, کہا کہ ضحاک کیا کھاتے ہو تم, کہا کہ اللحم واللبن. ضحاک بن سفیان رضی اللہ عنہ کہتے ہیں اللہ کے نبی گوشت کھاتا ہوں, دودھ پیتا ہوں. آپ نے پوچھا ثم یصیر الی ماذا, کہا کہ ضحاک یہ گوشت جو تم کھاتے ہو, دودھ یہ جو پیتے ہو, یہ کیا بنتا ہے؟ حضرت ضحاک نے کہا یصیر الی ما قد علمت, اے اللہ کے نبی آپ خوب جانتے ہیں کہ وہ کیا بنتا ہے, انسان جو بھی کھاتا ہے فضلہ بنتا ہے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا فَإِنَّ اللَّهَ ضَرَبَ مَا يَخْرُجُ مِنْ ابْنِ آدَمَ مَثَلًا لِلدُّنْيَا, کہا کہ ضحاک سن لو یہ دنیا اللہ رب العالمین نے دنیا کی مثال اس فضلے سے بیان کی ہے جو فضلہ کے انسان کے بدن سے نکلتا ہے. یہ فضلہ ہے انسان کا, انسان کے بدن سے جو فضلہ نکلتا ہے دنیا کی حیثیت ہو ایسی. علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ نے ایک اور مثال بیان کی, انہوں نے کہا یہ دنیا اور اس کی مثال کیسی ہے جانتے ہیں, کہا کہ دنیا کی مثال ایک زانی عورت جیسی ہے, ایک بدکار عورت جیسی ہے. بدکار عورت کبھی کسی ایک کے ساتھ وفا نہیں کرتی, آج کسی کے پاس, کل کسی کے پاس, پرسوں کسی کے پاس, دنیا بھی بالکل ایسے ہی, دنیا ہمیشہ کسی کی نہیں ہوتی. آج کسی کے ہاتھ میں, کل کسی کے ہاتھ میں, پرسوں کسی کے ہاتھ میں, دنیا کبھی کسی سے وفا نہیں کرتی. حضرات ان سب مثالوں کا مقصد کیا ہے؟ ان سب مثالوں کا مقصد یہ ہے ہم اور آپ, ایک مومن کو چاہیے, ایک مسلمان کو چاہیے, یہ جو 50, 60, 70, 80 سالہ زندگی اللہ کی جانب سے ملی ہوئی ہے, دنیا تو ہم ہی کو برتنا ہے, یہ دنیا ہمارے لیے بنائی گئی ہے, یہ سارے وسائل ہمارے لیے بیان کیے پیدا کیے گئے ہیں, دنیا ہم ہی کو برتنی ہے, دنیا ہم ہی استعمال کریں گے. لیکن جیسے کہا گیا دنیا کو خوب برتو, دنیا کو خوب استعمال کرو, دنیا میں خوب محنت کرو, دنیا میں خوب ترقی کرو, مگر دنیا سے دل نہ لگاؤ, دنیا سے دل نہ لگاؤ. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کا نمونہ ہمارے سامنے ہے. حضرت علی بن ابی طالب رضی اللہ عنہ, امام بخاری رحمہ اللہ نے روایت کیا حضرت علی کبھی تنہائیوں میں دنیا سے مخاطب ہو کے کہتے تھے یا دنیا غری غیری فقط طلقتک البتہ, حضرت علی کہتے ہیں دنیا جا کسی اور کو دھوکہ دے,
تو مجھے دھوکا نہیں دے سکتی، میں تجھ سے دھوکا نہیں کھا سکتا. فقط طلقتو کی البتہ، میں نے تجھے طلاق بائن دے دیے، طلاق بتہ دے دیے. طلاق بتہ کسے بولتے ہیں؟ اس طلاق کو کہتے ہیں جس طلاق کے بعد میاں بیوی پھر مل نہیں سکتے ہیں، پھر مل نہیں سکتے. کہا کہ میں نے تجھے طلاق بتہ دے دی ہے، جا کسی اور کو دھوکا دے. حضرات صحابہ اکرام رضوان اللہ علیہ مجمعین کو دیکھیے، ہجرت کا جب موقع آیا ساری دنیا انہوں نے لٹھا دی. مہاجر صحابہ نے ہجرت کی شکل میں جو قربانی دی، یہ کوئی معمولی قربانی نہ تھی. ہجرت اپنی جگہ سینکڑوں قربانیوں کے برابر تھی قربانی، اس لیے کہ مکے میں جو امیر سے امیر تھے، مکے میں جو مالدار سے مالدار تھے، مکے میں جو بڑے بڑے کاروباری تھے، مکے میں جو صحابہ بڑے بڑے تاجر تھے، مدینہ پہنچے تو یہ سب صفر ہو گئے. مکے میں جو صحابہ امیر تھے، مدینہ پہنچ کے غریب ہو گئے. مکے میں جو بڑے بڑے تاجر تھے، مدینہ پہنچے تو ان کے پاس سر چھپانے کے لیے چھت نہ تھی. اللہ کے راستے میں ساری دنیا صحابہ نے لٹا دی اور انہیں کبھی افسوس نہ ہوا. کیوں افسوس نہ ہوا؟ اس لیے کہ شریعت نے انہیں یہ سبق سکھایا، جو دنیا میں جس قدر کھوئے گا وہ آخرت میں اسی قدر پائے گا. وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَؤُوفٌ بِالْعِبَادِ. یہ آیت انہی مہاجر صحابہ کے بارے میں نازل ہوئی جو مکے میں سب کچھ لٹا کر، سب کچھ گوا کر اللہ کے راستے میں مدینہ پہنچ رہے تھے. اللہ نے ان کی تعریف کرتے ہوئے فرمایا، وَمِنَ النَّاسِ مَنْ يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ، کہ دنیا میں کچھ لوگ ایسے ہیں جو اللہ کی رضا کو چاہتے ہوئے اپنی جان کا بھی سودا کر دے دیتے ہیں. واللہ رؤوف بالعباد، اور اللہ اپنے بندوں پر بڑا مہربان ہے. حضرات آج ضرورت ہے دنیا کے سلسلے میں اپنے نقطۂ نظر کو بدلنے کی، دنیا کے سلسلے میں اپنے نقطۂ نظر کا جائزہ لینے کی، کیونکہ آج ہم اور آپ دنیا سے بہت دل لگا بیٹھے ہیں. ہمارے جینے کا انداز یہ بتاتا ہے جیسے ہم دنیا میں دنیا کے لیے جی رہے ہیں، آخرت ہماری نظروں سے اوجھل ہے. اللہ کا کلام ہمیں یاد دلاتا ہے، اللہ کا کلام ہمیں پیغام دے رہا ہے، یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون. اے ایمان والو، اللہ سے ڈرو، اور آنے والی آخرت کے لیے تم نے کیا توشہ تیار کر رکھا ہے، تم میں سے ہر شخص یہ جائزہ لے لے. اللہ سے ڈرو، ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ تمہارے اعمال سے باخبر ہے. دعا ہے رب العالمین سے، اللہ تعالی مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو، دنیا کو مومنانہ نقطۂ نظر سے دیکھنے اور مومنانہ نقطۂ نظر سے برتنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین. بارک اللہ لنا ولکم فی القرآن العظیم، ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم، إنه تعالى جواد كريم، ملك بر رؤوف رحيم، رب حليم.